अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ न्यूयॉर्क में आलमी रहनुमाओं के झुरमुट में घिरे हुए हैं और पाकिस्तान को बैनुल-अक़वामी सतह पर रिकॉग्नाइज करवा रहे हैं। वज़ीर आज़म कभी IMF के चीफ एग्जीक्यूटिव से मुलाकात करते हैं तो कभी बिल गेट्स से मामला डिस्कस करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हो या फिर इस्लामी ममालिक के सरबराहान से बातचीत हो, इस वक्त UNO इजलास का मरकज़ या मरकज़ निगाह वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ हैं। गाज़ा जंग बंदी के लिए पाकिस्तान ने अपना मजबूत मौक़िफ़ दिया और दीगर इस्लामी ममालिक ने गाज़ा में अमन कायम करने के लिए फ़ौज भेजने का तकाज़ा भी किया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गाज़ा जंग बंदी के हवाले से मुस्लिम ममालिक के सरबराहान से मुलाकात की और 21 तजावीज़ दी गई इस मुलाकात में, जिससे गाज़ा में जंग बंदी मुमकिन हो सकती है। ताहम अभी तक गाज़ा में जंग बंदी के हवाले से कोई मुआहिदा होता दिखाई नहीं देता। आलमी सफ़ बंदी शुरू हो चुकी, सारी दुनिया ताकतवर ममालिक की सफ़ में है या फिर उनके पीछे खड़े होने के लिए तैयारी कर रहे हैं। 60 साल बाद शाम के सदर हामिद शरा की UNO इजलास में मौजूदगी ये साबित करती है कि दुनिया में मौजूद पहले के इत्तेहाद, कवानीन और रूल करने के तरीके अब बदल रहे हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान को इस वक्त गैर मामूली पजीराई मिल रही है और भारत का कहीं भी कोई नामो निशान नहीं है। जहां आलमी सतह पर पाकिस्तान की पजीराई के साथ इससे मुआहदे किए जा रहे हैं, वहीं मुल्की सतह पर सियासी जमातें तकसीम का शिकार हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमती सियासी जमातों के माबैन दूरी ने मुल्की इस्तेहकाम को दाव पर लगाए रखा है। दहशत गर्दी का नासूर भी पाकिस्तान के गले की हड्डी बना हुआ है और अगर दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ कोई ऑपरेशन होता है तो उस पर भी सियासत की जाती है और कोई भी सियासी जमातों को एतमाद में लेने और नेशनल एक्शन प्लान पर अमल करने के लिए रजामंद करता दिखाई नहीं देता है। मौजूदा मुल्की और आलमी मंजरनामे पर बात करेंगे डिटेल में अपने पैनल के साथ और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब। कयूम साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान को गैर मामूली पजीराई मिल रही है। UN का जो इजलास है उसके अंदर हमने देखा और फिर हमने ये भी देखा कि जहाँ पर मुस्लिम ममालिक से पजीराई मिल रही है वहाँ पर वेस्ट भी शहबाज शरीफ साहब को बड़े ही अच्छे तरीके से ट्रीट कर रहा है। ये जो एजेंडा है बड़ा ही इम्पॉर्टेंट गज़ा के ऊपर, क्या पाकिस्तान आप समझते हैं कि मनवाने में कामयाब हो गया? क्योंकि ये बिल आखिर नून लीग को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो इसकी जो मसला है फ़लस्तीन है, इसका हल आपको नज़र आता है? देखिए, फ़लस्तीन का मसले के ऊपर तो हमारे जो फाउंडिंग फादर हैं कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, उन्होंने कहा था तो कोई दो राय नहीं है, हम पैलेस्टीनियंस के लिए हर वक्त अपनी पूरी तगदाव करते रहेंगे और हर हुकूमत ने सिविल हो या मिलिट्री, उन्होंने पैलेस्टाइन का, आपको याद होगा कि 1974 में जब OIC की मीटिंग हुई थी यहाँ लाहौर में जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के टाइम में, तो उस वक्त भी OIC की तरफ से ये पैलेस्टीन की रियासत की मंजूरी दी गई थी और थ्रू आउट हर फोरम के ऊपर पैलेस्टाइन और पाकिस्तान बनने के बाद कश्मीर जो है ये दोनों पॉइंट्स हाईलाइट होते रहे हैं। तो दूसरा आपने पूछा कि पाकिस्तान कितना मौसर किरदार अदा कर सकता है, उसमें मैं ये कह सकता हूँ कि देखें, कमज़ोर कौमों की तो आवाज़ भी कमज़ोर ही होती है, लेकिन अल्लाह का करम है पाकिस्तान एक स्ट्रॉन्ग नेशन है, पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक लोकेशन है और पाकिस्तान की जो एक अजीम कौम है 24-25 करोड़, और इन एडिशन टू दैट इसकी आर्म्ड फोर्सेस बैनुल-अक़वामी सतह पे उनका एक नाम है। दैट इज़ द रीज़न कि आज मिडल ईस्ट की सिक्योरिटी के लिए भी पाकिस्तान रेलेवेंट होता है, वरना अब अभी 2 साल पहले बाइडन तो किसी से हाथ मिलाने को इंडोनेशिया ने मौक़िफ़ अपनाया रखा गज़ा के हवाले से। कयूम साहब, उसमें उन्होंने कहा कि 20,000 फ़ौजी भेजने चाहिए गज़ा में। ठीक है, ज़ाहिर टास्क फोर्स के तो ऊपर समिट में भी बात हुई थी, बट पाकिस्तान क्या सोचता है इसके बारे में? सोचना चाहिए क्या, मौक़िफ़ क्या रखना चाहिए अगर टास्क फोर्स बनाने की बात हो और फिर बिलख़ुसूस उसे भेजने की भी बात हो? जी देखिए, ये बात सच्ची है। मैं भी 1985 से 87 तक सऊदी उस कॉन्टीजेंट में था जिसका आप जिक्र कर रही हैं 20,000 लोगों का,
اور ہماری ٹریننگ ٹیمز تھیں، ڈیفنس کے لیے تھے، ساؤتھ کے اندر بھی ہم تھے، نارتھ کے بھی ہمارا ایک تبوک میں بریگیڈ تھا، ساؤتھ میں میں خمیس اور ربا کے علاقے میں تھا. اور آج بھی سعودی عربیہ کو تو اس معاہدے کے علاوہ بھی جب کہیں اپنی انٹرنل حرمین شریفین کے خطرے کی ضرورت پڑتی تو وہ اٹ واز ایبسولوٹلی ایک ان ریٹن قسم کا ایک معاہدہ اور انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ہم سعودی عربیہ کے ساتھ ہیں. لیکن ابھی یہ فارملائز ہو گیا ہے. فارملائز اس لیے ہوا ہے کہ جو گریٹر اسرائیل کا نقشہ ریلیز کیا ہے نتن یاہو نے اور بار بار جیب سے نکال کے وہ دکھاتا ہے، اس کے اندر جو ہے مدینہ شریف کو بھی شامل کیا ہوا ہے اور یہ سارے جارڈن، ایجپٹ اور جو آپ کا لیکن اسی دوران اگر انڈونیشیا کھڑے ہو کے یہ کہتا ہے کہ ہمیں اسرائیل کو بھی ایکسیپٹ کرنا چاہیے، اس کی بھی وہ ہونی چاہیے اور یو این کی اسمبلی میں کہتا ہے، تو پھر اس پہ کیا مسلم ممالک کو تجسس نہیں ہونا چاہیے؟ دیکھیں ہم اس حد تک دیکھیں پاکستان کا جو موقف ہے وہ ٹو نیشن کا ہے. ٹو نیشن کا مطلب ہی یہ ہے کہ اگر اسرائیل سیز فائر کر کے پیلسٹائن کی ریاست کو ایکسیپٹ کرتی ہے یونائٹڈ نیشن بھی، چونکہ ابھی 161 ممالک 195 میں اوکے کر چکے ہیں، لیکن مسئلہ تب بنتا ہے جب سیکیورٹی کونسل کے 25 ممبرز میں 24 کہتے ہیں کہ یہ ریکگنائز کرنا ہے لیکن ایک امریکہ ویٹو کر کے ختم کر دیتا ہے تو مسئلہ پھر گڑبڑ ہوتا ہے. تو اگر اسرائیل اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے اور اسی لیے مسلم ممالک کے ساتھ سربراہان کے ساتھ جو میٹنگ ہوئی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی، دیٹ واز ویری امپورٹنٹ ان دس کانٹیکسٹ. قمر زمان قائرہ صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی. قائرہ صاحب، یہ جو ابھی دیکھ رہے ہیں ایک بہت ہی شفٹ آف پاور کہہ لیں یا شفٹ آف ڈفرنٹ کوریڈورز کہہ لیں جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں، پاکستان کا سٹانس بھی ظاہر ہے کہ آپ نے دیکھا ہے، سب کے سامنے ہے، اور غزہ کے اوپر تو بھی ویری کلیئر. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو ابھی منٹس آف میٹنگ تو سامنے نہیں آئے مسلم ممالک کے سربراہان کے ساتھ جو بات ہوئی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی، لیکن کچھ تجاویز کہہ رہے ہیں جی کہ تجاویز دی ہیں، آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے. کوئی بریک تھرو ایکسپیکٹ کریں ہم جو پاکستان نے موقف رکھا ہے؟ دیکھیے پاکستان کا موقف بیسیکلی تو قیام کا راستہ ہے اور اکثریت ممالک اس وقت ٹو اسٹیٹ تھیوری کو سپورٹ کر رہے ہیں. ٹو اسٹیٹ تھیوری میں فلسطینی ریاست کا قیام بھی ہے اور اسرائیلی ریاست کا قیام بھی ہے. ٹو اسٹیٹ تھیوری بیسیکلی ہے یہ. اس تھیوری کے اوپر یقیناً آج اگر آبجیکٹیولی دیکھا جائے تو ہو سکتا ہے اگر کوئی ملک آج یہ بات کہے تو ہم بڑے جذباتی ہو کے اسے گالیاں والیاں دینے کا رواج ہمارے یہاں بہت ہے نا، تو لوگ گالیاں دینا شروع کر دیں، اس پہ تنقید ہو جائے کہ یہ تو غدار ہو گیا. لیکن یہ بات تو درست ہے کہ سارے ملک اکٹھے ہو کے بھی اسرائیل کو ختم نہیں کر سکتے. اسرائیل امریکہ کے ساتھ مل کے ان ملکوں کو کارنر کیے بیٹھا ہے اور وہ پیلسٹائنین اسٹیٹ کو بولش کرنے کا، تباہ کرنے کا تقریباً سامان پیدا کر بیٹھے اور ہم اس کو روک نہیں پا رہے. یہ ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے. بلا شبہ پاکستان کا یہ موقف کہ ٹو اسٹیٹ تھیوری ہی صحیح، لیکن پہلے تو فلسطین کے اندر ہونے والے اس مظالم کو بند کیا جائے اور ڈائلاگ کے ذریعے معاملات کا حل نکالا جائے. اب جو ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات ہوئی ہے مسلم ممالک 8 مسلم ممالک کے سربراہان سے، اس کے اندر تفصیلات ابھی کھل کے نہیں آئی. ابھی تو اشارے بن کر آیت نہیں ہے کہ کچھ تجاویز ہیں، کیا ہیں اس کی تفصیل ابھی کھل کے سامنے نہیں آئی. وہ آئے گی تو پھر پتہ چلے گا. لیکن اگر کوئی جائنٹ فورس اکٹھی کر کے وہاں تعینات کی جائے غزہ میں، یہ تجویز ہو تاکہ وہاں پہ امن قائم ہو سکے، پیلسٹینین اتھارٹی کو سپورٹ کی جا سکے اور اس کی ری ہیبلیٹیشن، ریکنسٹرکشن کا کام شروع ہو سکے، اس میں حماس کو یا کچھ ممالک کو تحفظ ہو سکتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک وائبل حل کی طرف جانے کا راستہ پیدا ہو سکتا ہے اور اس پہ مسلمان ممالک میرا خیال ہے کہ اس پہ تیار ہو جائیں. ایگزیکٹلی، ویری ویل سیٹ. کیونکہ ظاہر ہے کہ پہلا جو قدم ہے، انتہائی امپورٹنٹ قدم، وہ یہ ہے کہ آپ کم از کم اس بات پہ قائل کریں کہ اسرائیل جو وہاں پر بربریت کیے ہوئے ہے ایک ٹائم سے ہم دیکھ رہے ہیں،
उसे कम से कम अब स्टॉप लगना चाहिए, ख़त्म होना चाहिए। अहमद अवैस साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, सीनियर वकील भी हैं। अहमद अवैस साहब, अभी चूँकि हम डिस्कशन सियासी नहीं कर रहे हैं, हम इंटरनेशनली इसको डिस्कस कर रहे हैं, पाकिस्तान की बड़ी पजीराई भी हो रही है और एस्टॉनिशिंगली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अक्सर लोगों ने भी बड़ा खैर मकदम किया जो सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान के मुआहदे हुए हैं। अच्छी बात है, एक इनिशिएटिव जो हुआ है, लिया गया है आपकी पार्टी की तरफ से, इसे हम वक्तन फ़वक्तन और भी चीज़ों में एक्सपेक्ट करें, देखें कि आप गवर्नमेंट को ऐसे सपोर्ट करेंगे? देखिए, ये मुआहदा तो बड़ा अच्छा है, इट्स अ स्टेप फॉरवर्ड इन द फॉरेन पॉलिसी, लेकिन इसकी ज़रा डिटेल जो है वो सामने आनी चाहिए। कि उस वजह ये है कि ये एक डिफेंस एग्रीमेंट ये बता रहे हैं कि जैसे सामने बात आई है कि एक डिफेंस एग्रीमेंट हुआ है। अब एग्रीमेंट जो है ये अभी वो ट्रीटी की हैसियत नहीं है। अब अगर डिफेंस एग्रीमेंट कोई सामने रख लिया जाए तो क्या पाकिस्तान एक दूसरे के मामले में कि सऊदी अरेबिया किसी से एक तो है कि इजराइल के अगेंस्ट पाकिस्तान को सपोर्ट करेगा, ओपनली सपोर्ट करेगा, और हरमैन शरीफैन को डिफेंड करने के लिए, उनकी हिफाजत के लिए वो हर मुमकिन हर तरीके से पाकिस्तान सपोर्ट करेगा। वो उस हद तक तो बात दुरुस्त हो गई। ठीक। लेकिन जब डिफेंस एग्रीमेंट कर रहे हैं तो क्या इंडिया पाकिस्तान की जंग होती है तो उसमें क्या रिस्पॉन्स होगा सऊदी अरेबिया का? क्या वो आम जो उसके पास इस वक्त जो न्यू जनरेशन कमिंग जो है कि उनके पास जो तैयारे हैं, जो कॉम्बैट जहाज हैं, क्या वो पाकिस्तान को इस्तेमाल करने की इजाज़त होगी अगेंस्ट इंडिया? तो यानी आप कह रहे हैं कि जो चीज़ें अभी मेरा ख्याल से आप शायद अहमद वैसा एक्सपीरियंस से बात कर रहे हैं, क्योंकि कभी अगर बंद लिफाफे अगर साइन हो जाएं बाद में फिर जब वो खुलते हैं तो फिर प्रॉब्लम होती है। तो आप कह रहे हैं कि लिफाफे बंद नहीं रहने चाहिए, इसकी जो भी साइन एग्रीमेंट है वो पब्लिक होना चाहिए और ये अच्छी बात है। बट अगेन मैं एक दफ़ा पूछ लूँ कि ब्रेक तो नहीं लेनी, अगर ब्रेक नहीं लेनी तो फिर मैं सवाल जो है वो करना चाहूँगी। अब्दुल कयूम साहब, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि ज़ाहिर है कि जहाँ पर हम इंटरनेशनली पाकिस्तान की बात कर रहे हैं वहाँ पर घर की भी बात थोड़ी कर लेनी चाहिए। बाहर तो बहुत ऑप्टिमिस्टिक और पॉजिटिव चीज़ें हो रही हैं, पर घर में यूँ महसूस हो रहा है कि जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं इमरान खान साहब, वो इस मूड में नज़र नहीं आ रहे कि वो किसी भी तरह की बात गवर्नमेंट के साथ या इस्टेब्लिशमेंट के साथ करें। उन्होंने रिसेंटली मना भी कर दी है। तो बीइंग रिप्रेजेंटिंग द मेजॉरिटी, आप समझते नहीं है कि खान साहब के साथ भी बात अब कर लेनी चाहिए जहाँ पर हम इतने बड़े बड़े कारनामे इंटरनेशनली कर रहे हैं? देखें, बुनियादी तौर पे खान साहब के ख़िलाफ़ जो केसेस हैं वो अदालत में हैं और उनको अगर कोई रिलीफ मिल सकती है तो अदालत से मिल सकती है। एंड इन एडिशन टू दैट जो पसे चिलमन पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ मुल्क के अंदर वो लगी रहती हैं, वो आप बैक डोर के ऊपर आपस में मुलाकातें भी होती हैं, पॉलिटिकल लोग मिलते भी रहते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली तहरीक इंसाफ का जो स्टांस है वो यही है कि पॉलिटिकल लोगों के साथ हम डायरेक्टली रब्ता नहीं करना चाहते और हम इस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे, और वो बात आगे चल नहीं रही, इस्टेब्लिशमेंट बात करना नहीं चाहती। बट आई क्वाइट एग्री विद यू कि डोमेस्टिक हमें एक कंसोलिडेशन करनी है। नहीं, लेकिन गवर्नमेंट क्या चाहती है? गवर्नमेंट का मौक़िफ़ क्या है? क्या वो इस बात पे खुश होंगे कि इमरान खान साहब शुड बी इन जेल एज लॉन्ग एज पॉसिबल? जी, मुझे आपकी बात, चूँकि मेरी मैं कह रही हूँ कि एग्जैक्टली गवर्नमेंट किस चीज़ पे ज़्यादा मुतमईन है या अपने आप को कंफर्टेबल फील करती है कि क्या इमरान खान साहब जेल में रहें एज लॉन्ग एज पॉसिबल, इससे गवर्नमेंट अपने आप को सिक्योर फील करती है, या खान साहब के बाहर आ जाने से भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है? अव्वल तो वैसे वो कोई चांसेस नहीं आने के बाद। ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखिए, को हर गवर्नमेंट जो है, अगर कोई भी पॉलिटिकली वाइज लोग जो हैं वो कभी ये नहीं चाहते कि उनके अपोनेंट थ्रू आउट जेल में रहें और वो हुकूमत करते रहें। अपोनेंट्स को अगर आपको पॉलिटिकली ही डिफीट करना है अगर, और वो आप कर सकते हैं अपनी कारकर्दगी पे, अपने विजन के ऊपर, अपने मैनिफेस्टो के ऊपर, तो मेरे ख्याल में ये क्वेश्चन इस तरह नहीं बनता कि हुकूमत चाहेगी कि वो प्रोलॉन्ग जेल में रहें।
मेरे ख्याल में उनको बड़ा फेयर ट्रायल मिलना चाहिए और उनके जो केसेस हैं उनको जवाब देना चाहिए और उनको जस्टिस मिलना चाहिए और वो अंदर रहेंगे तो वो अदालत की वजह से रहेंगे और बाहर आएंगे तो अदालत की वजह से बाहर आएंगे। आप कह रहे हैं कि अंदर रहेंगे तो अदालत की वजह से रहेंगे, बाहर आएंगे तो अदालत की वजह से आएंगे, लेकिन कायरा साहब अंदर रहने में एक और भी चीज़ बड़ा अहम किरदार अदा कर रही है, वो है इमरान खान साहब का ट्विटर अकाउंट, यानी जिसे हम एक्स कहते हैं, अब एक्स अकाउंट जो है। राना सनाउल्लाह साहब उसके बारे में कहते हैं कि वो जल्दी बंद हो जाएगा। ट्विटर अकाउंट के लिए इमरान खान साहब से इंक्वायरी भी बाकायदा तौर पे जेल में हुई थी। आप इतने ज़ीरक सियासतदान हैं, आपको लगता है कि ट्विटर अकाउंट बंद होने से खान साहब राह रास्त पे आ जाएंगे या प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी? देखिए, खान साहब को खुद सोचने की ज़रूरत है, ट्विटर अकाउंट बंद करना या ना करना। हुकूमत पाकिस्तान तहर्रुक करेगी और ट्विटर की जो कंपनी है कि उन्होंने पाकिस्तान की इस बात को सुनना है कि नहीं, उनकी अपनी पॉलिसीज हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने तो अपने लिए खुद खड्डे खोदे हुए हैं। लगता यह है कि खान साहब की अपनी पॉलिसी यह है कि मैं जेल से बाहर नहीं आऊंगा। अब क्यों ऐसा चाह रहे हैं? इसलिए कि वो ऐसी लड़ाइयां छेड़ रहे हैं या छेड़ चुके हैं जिसमें उनकी विक्ट्री दूर होती जा रही है और उनके जो बयानिया है वो भी फेक होता जा रहा है। मसलन वो कह रहे हैं कि मैं आईनी हुक्मरानी चाहता हूँ मुल्क में, मैं आइन की पासदारी करना चाहता हूँ मुल्क में। एक तो अपने दौर में कभी नहीं की, जब वो खुद हुकूमत में थे तो उन्होंने मुकम्मल तौर पे जनरल बाजवा और जनरल फैज साहब को मुकम्मल इख्तियार दिए रखा, एजेंसियों का टोटल कंट्रोल रहा। चले, अब उन्हें ख्याल आ गया, वेरी गुड। अच्छा, अब ख्याल आया तो वो कहते हैं कि इसका जरिया क्या होगा? इसका जरिया होगा सिविल सुप्रीमेसी के अवाम की हाकमियत। तो अवाम की हाकमियत तो इस्टेब्लिशमेंट से डायलॉग करके नहीं आएगी, वो तो अवाम की मुंतखब जमातें या अवाम की नुमाइंदा जमातें जो हैं उनसे बैठ के ही बात करने से आएगी ना जी। आप पॉलिटिकल फोर्सेस को एक साथ बैठे, आपको किसी की शक्ल पसंद आती है नहीं आती, वो अवाम के नुमाइंदे हैं। इस वक्त तो हुकूमत में भी हैं और अवाम के वोटों के भी। यही सवाल का जवाब जो है फवाद चौधरी साहब ने मुझे कुछ इस तरह दिया था कायरा साहब, कि आपने कहा कि आप खान साहब क्यों अब लंबा अंदर रहना चाहते हैं और वो तनाव बढ़ रहा है, लेकिन फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि वो लंबी गेम प्लान कर रहे हैं। अकॉर्डिंग टू फवाद चौधरी, इमरान खान साहब लंबा रहना चाहते हैं इसलिए ताकि वो प्ले अप अच्छे तरीके से कर सके, ये उनका पार्ट ऑफ स्ट्रेटजी है। चौधरी साहब को ज्यादा खबर होगी, मैं तो अपनी राय दे रहा हूँ कि मुझे लगता यह है कि खान साहब ने अपने लिए मसाइल ज्यादा खड़े कर दिए हैं। एक तो तरफ उनकी लड़ाई क्लियर नहीं है कि वो किससे लड़ना चाहते हैं, डायलॉग किससे करना चाहते हैं, पॉलिटिकल फोर्सेस से लड़ना चाहते हैं, उनसे डायलॉग नहीं करना चाहते। ट्विटर हो या बाकी मामला, उनकी जमात या उनके जो फैन क्लब है सोशल मीडिया के ऊपर, वो पाकिस्तान की अफवाज के खिलाफ हर वक्त हर्जासराई करता है। तो उनका ख्वाहिश क्या है हमें समझ नहीं। और तीसरा मसला उनका यह है कि उनकी अपनी जमात के अंदर क्लैरिटी नहीं कि किसकी बात सुनी जाएगी, कौन है जो इमरान खान साहब की एक्चुअल आवाज होगा, कि जो जिसकी आवाज को इमरान खान की आवाज, जिसके फैसले को इमरान खान का फैसला माना जाएगा। वो तो इवन जो उनके मुंतखब चेयरमैन हैं जिनको खान साहब की मुकम्मल तायद थी, उनकी बात भी सुनने को तैयार नहीं है, उनके खिलाफ भी उनके लोग काम कर रहे होते हैं। तो ये जमात के अंदर खलफशार और खुद उनके फैसलों के अंदर जो अनक्लैरिटी है, ये एक प्रॉब्लम है उनके लिए। मैं तो उनके लिए दुआई कर सकता हूँ। नहीं, दुआई करनी चाहिए वैसे तो कायरा साहब, हर बंदे दुआई करनी चाहिए। एक ब्रेक का कहा जा रहा है तो ये पूछेंगे ब्रेक से जब वापस आएंगे कि ये जो क्लियर हेडेड नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनका अपना ट्विटर अकाउंट, एक्स अकाउंट जो है वो उनके मुतादिद अपने ही लोगों के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। यहाँ तक कि अलीमीन गंडापुर साहब भी पिछले दिनों ये कहने पे मजबूर हो गए कि इस तरह इनकलाब नहीं आता है। डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अहमद अवैस साहब, क्लैरिटी के ऊपर कायरा साहब ने कहा कि क्लैरिटी नहीं है आप लोगों के, जो लोग हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और इमरान खान साहब के भी शायद जहन में क्लैरिटी नहीं है। तो इसका खुलासा ये हुआ कि ट्विटर बंद करने से, यानी कि एक्स बंद करने से शायद कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हुकूमत करना चाहेगी।
آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا وجوہات ہے کہ آپ لوگوں کو اپنا سوشل میڈیا اکاؤنٹ جو ہے وہ آپ ہی کے وزیر اعلیٰ کے خلاف استعمال ہوتا ہے، آپ ہی کی خواتین ورکرز کے خلاف استعمال ہو رہا ہے، اور پھر اگر علی محمد خان جیسے جو شخصیت ہے وہ اگر کسی ٹیلی ویژن پر بیٹھ کے کچھ چیزیں کہہ دیتے ہیں تو ان کے خلاف بھی استعمال ہونا شروع ہو جاتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی تو میں ان کا بھی جواب دیتا ہوں کہ جو دیکھیں کلیئرٹی جو ہے پی ٹی آئی کی اور عمران خان کے، میں ان کو بارہا اڈیالہ جیل میں جا کے ملا بھی ہوں، بالکل کلیئرٹی موجود ہے۔ سوال یہ ہے کہ کلیئرٹی تو حکومت کی سائٹ پہ نہیں ہے، اس لیے کہ حکومت جو ہے اپنے آپ کو بتائیے گا کہ عمران خان صاحب اب کیوں اتنا لمبا اندر رہنا چاہ رہے ہیں؟ کیا وہ کوئی لمبا گیم پلان کر رہے ہیں؟ میری بات سنیے نا، نہیں سوال یہ ہے کہ وہ لمبا نہیں رہیں گے تو ان کے بس میں کیا ہے؟ یہ تو اس وقت جو ہے، جو آپ نے دیکھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے جس طرح سے حکومت کی فارمیشن کی اور اس کے بعد تمام فیصلے عمران خان کے جیل میں رہنے کے، ان کو سزائیں دلوانے کے، یہ سارے فیصلے تو وہاں ہو رہے ہیں نا۔ مثلا میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں، ایک طرف اسٹیبلشمنٹ کا فیصلہ تھا کہ 9 مئی کا واقعہ جو ہے کیونکہ آرکسٹریٹڈ پلان تھا، یہ چلاؤ اس کو سال 2 سال چلتا رہیے، اور آپ نے دیکھا کہ وہ 2023 کا فیصلہ وہ ابھی تک وہ مکمل نہیں ہوا، ابھی تک بہت سارے کیسز میں ابھی ٹرائل تک جو ہے معاملہ پہنچا بھی نہیں ہے، فرض جرم کسی میں عائد ہوا ہوا ہے کسی آگے، یہ پوزیشن ہے۔ دوسری طرف 8 فروری کو الیکشن ہوئے تو اسٹیبلشمنٹ کا فیصلہ تھا کہ اس سے پہلے عمران خان کے 3 کیس جو چل رہے ہیں جیل میں، ان میں ان کو سزا سنا دی جائے تاکہ عوام کے اوپر جو ہے وہ ایک بددلی پیدا ہو جائے کہ یہ اب تو ان کو لمبی سزا ہو گئی ہے، اب ان کی نہ پارٹی کا کوئی حال ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پارٹی توڑ دی، سمبل لے لیا، الیکشن کمپین نہیں کرنے دی۔ میں ایک بات بتا رہا ہوں آپ کو، دیکھیں نا آپ کلیئرٹی کہاں نہیں ہے اور کہاں پہ ہے یہ دیکھیں آپ۔ لہٰذا 10 دن کے اندر 3 کیسوں کے فیصلے ہوئے، 14 سال 10 سال سے لے کے ان کو جو ہے کتنے سالوں کی سزا جو ہے وہ سنائی گئی، 5 سال کی، مختلف کیسز 3 کیسز کے اندر، اور اس کے بعد الیکشن ہوا۔ الیکشن میں جو ہے میرے کہنے کی اب اگر وہ بار بار کہیں کہ جی ہمارا تو سیاست سے تعلق نہیں ہے، یہ تو جی سیاسی لوگ جانے، حکومت جانے اور یہ جانے، تو یہ تو آسٹرچ لائک ایٹیچیوڈ ہے نا، کہ اگر شتر مرغ جو ہے اپنی ریت میں اپنی گردن چھپا لے اور کہے تھے جی کوئی خطرہ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے جی، حالات ہی بالکل مختلف ہیں۔ جو ریئلٹی سامنے نظر آ رہی ہے اس کو اگر آپ چھپائیں گے تو پھر تو ایسا ہی ہوگا، حالات خراب ہوتے چلے جائیں گے۔ ابھی حالات اتنے بری طرح خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں کیونکہ اس فلڈ کی وجہ سے جو اکانومی کو کلیپس ہوا ہے اور کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے۔ کبھی آپ جا کے ساؤتھ پنجاب میں دیکھیں، انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، کس حالت میں وہ لوگ رہ رہے ہیں اور کس حالت میں ان کے بچے جو ہیں سسک رہے ہیں ان کے ساتھ، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اینڈ فلڈ شدید قسم کا پاکستان میں فلڈ تھا، وہ محترمہ جو ہیں وہ چھٹیاں منانے کے لیے جاپان چلی گئی اپنے نوکروں کو اور اپنے چاہنے والوں کو ساتھ لے کر، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ایک آڈیٹر جنرل پاکستان کی رپورٹ آ گئی، اس پہ وہ بھی اگست میں آئی ہے۔ مزید بھی ڈسکس کر لیتے ہیں، لیکن ہم تو یہ بھی ایکسپیکٹ کر رہے تھے، میں نے تو خود جاپان والے ٹائمنگ کے اوپر تنقید کی ہے، لیکن اگر ہم اس طرف آ جائیں گے تو پھر سب سے زیادہ ٹمبر مافیا کے پی میں بیٹھا ہوا ہے۔ میں ایک سجیسٹ کرنے لگا ہوں ایک بات، دیکھیں اصل میں چاہیے یہ ہے کہ یہ ان کو دونوں کو بٹھانے کے لیے بھی اسٹیبلشمنٹ اپنا اثر رسوخ استعمال کرے، دونوں کو بٹھائے اور کسی نتیجے پہ پہنچ جائیں گے۔ چلیں اسی پہ بات کر لیتے ہیں۔ عبدالقیوم صاحب، اسٹیبلشمنٹ بھی یہ فیصلہ کر چکی ہے، ویسے تو وہ بات ظاہر ہے کہ ان کے اپنے لوگ ہی کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے وہ بات نہیں چل رہی ہے، بالکل بات نہیں ہوگی، بات نہیں ہونی چاہیے گورنمنٹ کے ساتھ بھی؟ دیکھیں بات چیت ضرور ہونی چاہیے۔ دیکھیں میری بات سنیں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جب تحریک انصاف پارٹی بنی اور عمران خان صاحب کو پذیرائی ملی اور پارٹی تھوڑی آگے آئی، تو جو سین ایلیمنٹس ملک کے اندر ہیں یا جو امپارشل آبزرورز ہیں، انہوں نے یہ سمجھا کہ اچھی بات ہے، 2 پارٹیوں کو بجائے 3 ہوں گی اور اچھی جمہوریت کی طرف ہم جائیں گے اور پالیٹکس ہوگی اور کلین ہوگی۔ اور پھر عمران خان صاحب اجلت میں تھے
انہوں نے کہا کہ میں جلدی آ جاؤں. اگر یہ اپنا ٹائم لے کے بھی آتے تو شاید سچویشن مختلف ہوتی. آپ کو یاد ہوگا نا کہ انہوں نے وہ پریس کانفرنس کندھوں پہ ہاتھ لگایا, وہ کہہ رہے ہیں ہو جائے گا, آنے والے ہیں, وہ چیف جسٹس فلانا آ جائے گا, کرا کے پھر آر ٹی ایس سسٹم ڈاؤن ہوا. مطلب ہے کوئی بھی جو اسٹیٹس مین ہے وہ کبھی بھی جب یہ کوئی شارٹ کٹ دیکھے گا تو وہ کہے گا نہیں یار یہ مجھے نہیں چاہیے, ہمیں اپنی انشاءاللہ کانفیڈنٹ ہے اپنی کیپیبلٹی پہ, اور لوگ فیصلہ صحیح کریں گے, ہم اپنے اس پہ ہوں گے. پھر آگے حکومت میں دیکھیں, حکومت میں آنے کے بعد بھی بڑے بڑے بلنڈر ہو گئے. مثلا یہ کہ قومی اسمبلی سے سارے ریزائن کر دو, مثلا پروونشل اسمبلیوں سے ہٹنے کی بات ہوگی, تو اس نے پارٹی کو اپنے طور پہ پھر تنہا کیا. پھر یہاں بھی بات ختم نہیں ہوئی, یہ بھی پولیٹیکل سٹیپس ہیں, ان کا اپنا پریروگیٹو تھا. آپ یہ دیکھیں کہ پھر اس حد تک ہوا کہ آپ نے جی ایچ کیو پہ حملہ کر دیا, آپ نے ایئر بیسز پہ حملہ کر دیا, اور بخدا میں تو شڈر ہوتا ہوں جب یہ سوچتا ہوں. یعنی کلیکٹیولی کنسسٹنسی نہیں ہے. ایک بات اگر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کی جاتی ہے تو پھر اس کے بعد فوراً باقی چیزیں بھی کر دیتے ہیں جو پہلی چیز کو خراب کر دیتی ہے. جو میری بات سن لیں, میری بات مکمل ہونے دینا. جو باہر بیٹھے ہیں انہوں نے آرمی کے اندر میوٹنی کی کال دے دی کہ جی کرنل بریگیڈیئر وہ جو ہیں حکم نہ مانے, یہ وہ چیف آرمی ان کو ڈسون کر چکی ہے پاکستان تحریک انصاف. یہ چیزیں آج تک 1947 سے ابھی تک کبھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, آپ کا موقف آ گیا وقت کی کمی. میں چاہوں گی قاہرہ صاحب کو بھی جو ہے ان سے بھی یہ سوال پوچھ لیں. I'm sure کہ وہ اس پہ کامنٹ ضرور کرنا چاہتے ہوں گے. قاہرہ صاحب یہ اس پہ تو کامنٹ کر لیں کہ کیوں نہیں اب بیٹھیں گے ساتھ, لیکن یہ بھی بتائے گا کہ رانا ثناء اللہ صاحب سے جو انہوں نے ایک جگہ انٹرویو دیا تو انہوں نے کچھ باتیں کہی ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب کی پرائم منسٹرشپ سے متعلق جب ان سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ ابھی ایسا کوئی فارمولا طے نہیں ہوا ہے, جب الیکشن آئے گا تو تب ظاہر ہے کہ الیکشن ایک دوسرے کے خلاف لڑا جائے گا. تو یعنی کہ پاکستان پیپلز پارٹی ابھی جس پوزیشن پر ہے وداؤٹ ٹیکنگ اینی منسٹریز, اسی پوزیشن پہ 5 سال نکالے گی. یہ تو طے شدہ امر ہے جی, یہ کون سی نئی بات ہے, اس پہ کیا کمنٹ کیا جائے, یہ تو ہمارا طے اور ڈکلیئرڈ. اور کوئی فارمولا بھی جیسے وہ بتا رہے ہیں کہ وہ نہیں ہے, کیونکہ اس پہ این ایف سی پہ بھی بات ہو رہی ہے, اور جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں ایک لکھا ہوا معاہدہ ہے جس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا, ہم کہہ رہے ہیں اس پہ عمل درآمد کر دیں, اور بالکل 5 سال کے لیے شہباز شریف صاحب وزیر اعظم. ٹھیک, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ وقتاً فوقتاً پاکستان پیپلز پارٹی کے کچھ اقدامات پر جو ہے تنقید بھی کرتی دکھائی دیتی ہیں, جن کے جواب جو ہیں وہ دوسری طرف سے بھی آتے ہیں. بہت شکریہ قمر زمان قاہرہ صاحب, احمد اویس صاحب, وقت کی کمی تھی, لیفٹیننٹ جنرل ٹائل قیوم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, تینوں کا بہت شکریہ. ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت پاکستان کا جو مقابلہ ہے وہ بنگلہ دیش سے جاری ہے. بنگلہ دیش نے ٹاس جیت کر جو ہے وہ فیلڈ کرنے کا فیصلہ کیا تھا, اور یقیناً یہ فیصلہ ان کا بڑا درست ثابت ہوا, کیونکہ جس طریقے سے پاکستان کے جو بلے باز ہیں وہ گرتے جا رہے ہیں, 6 آؤٹ ہو چکے ہیں اس وقت, اور ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وی اسٹل گاٹ فیو اوورز. اور اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے کہاں پر خامیاں ہیں, کہاں پر کوتاہیاں ہیں, فارمر ٹیسٹ کرکٹر اظہر خان صاحب. اظہر خان صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. آج اگر یہ میچ ہم نہیں جیتتے تو ظاہر ہے کہ ہم تو آؤٹ ہو جائیں گے, جو فائنل کا تھوڑا سا بھی امید باقی ہے وہ تو ختم ہو جائے گی. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اس ایشیا کپ میں پاکستان نے ٹھیک پرفارم کیا جو ایکسپیکٹیشنز تھیں؟ کا میچ جو تھا نا, اٹ واز اے ڈو اینڈ ڈائی سچویشن فار پاکستان. پاکستان شوڈ نو کہ اگر وہ ٹاس ہار بھی جاتے ہیں نا تو ان کو اپنی اسٹریٹجی اور گیم پلان کو نا اکارڈنگلی بلڈ کرنا تھا. مگر میں نے دیکھا کہ جس طرح یہ کھلاڑی آؤٹ ہو رہے ہیں اور جس طرح یہ شاٹس کھیلی جا رہے ہیں, ویری irresponsible sort of گیم پلان فرام پاکستان. اس طرح نہیں ہوتا. آپ جب اتنا امپورٹنٹ میچ کھیل رہے ہیں اینڈ یو نو انڈیا آلریڈی جو ہے نا فائنل میں آ چکا ہے, تو آج کے میچ کو جیت کر آپ نا ایک ایسی جگہ پر چلے جانا تھا جہاں پر فائنل تھا اور پاکستان اور انڈیا نے دوبارہ ایک دوسرے کا سامنا کرنا تھا. اب بنگلہ دیش جو ہے وہ جب بھی کھیلتی ہے نا پاکستان کے خلاف تو ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے نا وہ بڑا پازیٹیو
اور بڑا ہی گیم کو نا انڈرسٹینڈ کرتا ہے. آپ یہ مجھے دیکھیں کہ ہمارے جو کھلاڑی آؤٹ ہوئے ہیں اور 6 کھلاڑی آؤٹ ہونے کے بعد یہ 14واں اوور ہے اور اس کے بعد آپ کے 6 اوور رہ جائیں گے. وی ہیو اسکورڈ اونلی 71 رن. 71 ایگزیکٹ. تو پاکستان کا تو پھر دیکھنا چانس تبھی بنتا ہے اگر آپ 130 140 کے قریب رنز کرتے ہیں تو پھر آپ لڑ سکتے ہیں. مگر اگر اتنے رنز نہ ہوئے تو پھر مجھے تو نہیں لگتا کہ پاکستان اسٹینڈ اینی چانس ہی نہیں. تو یہ کرکٹ کی خوبصورتی یہی ہے کہ اگر آپ پرفارم کریں اور پرفارم اگر آپ اچھا نہ کریں تو پھر یہ گیم جو ہے نا اٹس اے ویری کرول گیم. مطلب ہر چیز جو ہے وہ پرفارمنس پر آ کر رکتی ہے. پرفارمنس بڑی امپورٹنٹ ہے. اظہر خان صاحب ساتھ ہی رہے گا. عامر نذیر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, فارمر ٹیسٹ کرکٹر. عامر نذیر صاحب, بہت ہی زیادہ شاید پاکستانی عوام ایکسپیکٹ کرتی ہے, اور کبھی میچ ہار بھی جائیں تو اس طرح دکھ بھی نہیں کرتی. نہ ہم ٹی وی توڑتے ہیں, نہ ہم احتجاج کرتے ہیں جا کر قذافی اسٹیڈیم کے باہر یا پی سی بی کے دفتر کے باہر, کیونکہ یہ ظاہر ہے کہ ہم پیار کرتے ہیں اپنے کرکٹر سے, اپنے ہیروز سے. لیکن پاکستان کی کرکٹ ٹیم دن بدن ڈاؤن فال کی طرف زیادہ جاتی جا رہی ہے. یہ کیا وجہ ہے؟ کوئی لیک آف سلیکشن ہے, کوئی مس مینجمنٹ ہے, یا کوئی اور تھاٹ پروسیس ہے جس سے ٹیم سمجھ نہیں پا رہی؟ آپ کا دیکھیں, میں جو سمجھتا ہوں, اگر میں اگر ایونٹ کی بات کروں, ایشیا کپ کی بات کروں, اس میں ہم نے جو ہماری ایکسپیکٹیشن تھی پاکستان کرکٹ ٹیم سے, اس طرح ہم کھیل نہیں پا رہے. آپ دیکھ لیں کنٹینیوسلی جو ہے تجربات کیے جا رہے ہیں. اگر آج کے میچ کی بات کر لیجیے, آج بھی دیکھ لیں بیٹنگ کو شفلنگ کیا گیا. جو نواز لاسٹ میچ جو جتایا پارٹنرشپ کے ساتھ چھکے بھی مارے, آج اس کا نمبر جو جہاں پہ بنتا تھا اس کو وہاں سے پھر نیچے لے کے آیا گیا. یعنی کہ ہم اس کمبینیشن کو نہیں بنا پا رہے, بیٹنگ میں نہیں بنا پا رہے, بولر کا نہیں بنا رہے. جو میں فیکٹر سمجھتا ہوں, ایک یہ وننگ کمبینیشن ایک ایسا ہوتا ہے جہاں پہ بنایا جاتا ہے اور وہی آگے لے کے جایا جاتا ہے. میرے خیال سے اس میں بہت ساری ویکنس ہے. ہماری بیٹنگ پہ بہت کام ہونے والا ہے. ایک بندہ فارم میں نہیں ہوتا. آپ یہ کنٹینیوسلی دن سائم ایوب 4-5 میچ کھیل چکا ہے, 4 صفر ہے, اس کے 17 رنز ہے. یعنی کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. بات دراصل یہ ہے, اگر اس ایشیا کپ کی پرفارمنس پہ لے لیا جائے تو اس میں اگر 2-3 بندوں کو نکال دیں تو وہ تو میرے خیال سے آگے آنے والی سیریز میں ان کا نام ہی نہیں بنتا. اب ان کے سب کے اسٹیٹ اٹھا کے دے لیں, ان کے اسٹرائک ریٹ اٹھا کے دے لیں. ایک طرف ابھیشیک ہے جس کا 202 کا لاسٹ میچ میں اس کا اسٹرائک ریٹ ہے. ہمارے جو ہے وہ کسی کا 70 ہے, کسی کا 20 ہے, کسی کا 100 ہے. اس طرح تو نہیں جیتا جاتا. ایگزیکٹلی, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں چاہوں گی کہ پرفارمنس پہ تھوڑا سا بھی ڈسکس کر لیں. اظہر خان صاحب زیادہ فرحان اگر انڈیا کے خلاف کھیلتے ہیں تو وہ ظاہر ہے کہ اپنی نصف سینچری مکمل کرتے ہیں, 58 رنز بناتے ہیں, اور ہم اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. بٹ آج ہم دیکھیں تو وہ 4 بالوں پہ 4 رن بنا کے آؤٹ ہو گئے. بڑی انپریڈکٹیبل بیٹنگ ہے. نہ ہمارا اوپنرز ہمارے چلتے ہیں, نہ ہمارا مڈل آرڈر صحیح ہے. یہ بات آپ نے ٹھیک کی ہے بالکل. میں انڈرسٹینڈ کرتا ہوں کہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ جو بندہ سیٹ ہے اور جو رنز کر رہے ہیں تو اس کو تو اینڈ تک کھیلنا چاہیے اور اس کو اپنے اسٹرائک ریٹ کو بڑھانا چاہیے. اگر وہ 4 بالروں میں 7 رنز کرتا ہے تو ہی از ناٹ جسٹیفائنگ, جو اس نے 50 رنز کیے وہ اس نے جسٹیفائی نہیں کیا. ہم 11 اووروں سے لے کر اور 15 اوور تک ہم صرف 30 بالوں میں 29 رنز کرتے ہیں. اس کا یہ مطلب ہے کہ وی آر لیکنگ سم پلاننگ ڈیورنگ دی میچ, اور ہماری بیٹرز جو ہے وہ ان کو پتہ نہیں چلتا کہ یہ کس طرح انہوں نے کھیلنا ہے. تو اب اگر آپ کی ٹیم جو ہے وہ 80 پر 6 کھلاڑی آؤٹ ہیں اور 15واں اوور ہے تو ٹھیک ہے. اگر 130-40 کے قریب آپ کرتے ہیں تو there is something to fight on. آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری بالنگ لائن جو ہے اس وقت بنگلہ دیش کے خلاف تھوڑا بہتر پرفارم کر کے اس میچ کو جتانے میں کوشش کر سکتی ہے؟ دیکھیں, میچ جیتنا جو ہوتا ہے نا جی, وہ جب تک آپ اپنی بالنگ کے لیے انف رنز آن دا بورڈ نہ دیں گے تو پھر ایک بھی اچھی پارٹنرشپ وہ آپ کو میچ جتا دیتی. ایگزیکٹلی. اچھا, چونکہ اس وقت ظاہر ہے کہ اب ہم وہ دوا سے بات نکل کے دعا پہ آ گئی ہے, تو اس کا مطلب جب بات یہاں پر آ جائے تو پھر اس کا پھر اللہ ہی حافظ ہوتا ہے. پریڈکٹ کچھ بھی غلط نہیں کرنا چاہیے, لیکن جو کنڈیشن اس وقت چل رہی ہے اس پہ دل ہی دکھ رہا ہے. اس کے علاوہ ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری ٹیم کو جو ہے وہ کم از کم یہ سمجھ بوجھ دے کہ اور محنت سے پرفارم کرنا شروع کر دیں. عامر صاحب, ایک اور بھی بہت اہم ایشو وہ یہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جتنے بھی دفعہ تعلقات خراب ہوئے ہیں یا رہے ہیں, ہم نے کبھی بھی پالیٹکس کو یا وہ تلخی کو, کڑواہٹ کو کھیل کے میدان میں نہیں دیکھا ہے.
पाकिस्तान और भारत जहां पर दूसरे स्पोर्ट्स को एक दूसरे को चैलेंज करता है, खेलता है, फेस करता है, और वो पाकिस्तान में भी कुछ इवेंट्स होते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। इनिशियली इंडिया का पाकिस्तान ना आना, ना आकर मैच जो है दुबई में खेलना, और फिर जो अभी हमने एशिया कप के दौरान किए है, पीसीबी ने कुछ कंप्लेंट्स, आप समझते हैं कि उसका नतीजा कुछ निकलेगा पॉजिटिव पाकिस्तान के हक में? का प्रेसिडेंट या वो कुछ भी नहीं हो सकता। देखें, जब तक देशा है ना, हमारी क्रिकेट को वो नुकसान पहुंचाएगा। आपने अभी फरमाया कि चैंपियन ट्रॉफी जो पाकिस्तान में होना थी, उन्होंने कितने रोड़े हटाए, मगर मोहसिन नकवी साहब को क्रेडिट देना चाहिए, वो अपने मौके पर डटे रहे, क्योंकि हम मेजबान थे। हमारा इवन वो हमने करवाना, हमने होस्ट करना था, मगर इंडिया अपनी जिद पर आके मैंने पाकिस्तान नहीं जाना। आप देखिए एडवांटेज आईसीसी को देता जा रहा है। वो सारे मैच उन्होंने दुबई में खेले, बाकी जो टीमें ट्रैवल कर रही थी पाकिस्तान से दुबई, दुबई से पाकिस्तान, डिस्टर्ब है, उन्होंने इस पे तहफ़्फ़ुज़ात भी जाहिर किए। मगर ये देखिए, मेरा जो छोटा सा इसमें है, कभी मैंने आज तक जिंदगी में, मेरा भी इतना अर्सा हो गया, अज़र भाई का भी अर्सा हो गया, क्रिकेट में कभी पॉलिटिक्स नहीं ऐड हुई, कभी शेक हैंड को रिफ्यूज नहीं किया गया, कभी आगे किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आगे वो पहलगाम वाक़े का किसी भी जंगी महाज से किसी ने बात नहीं की। जस्ट अभी परफॉर्मेंस और दूसरी स्ट्रेटजी पे बात की जाती है। अब ये देखिए, होगा कुछ नहीं। अगर ये होता है ना, सबसे ज्यादा जो अगर शर्त जो सख्त सजा है ना, वो सूर्या कुमार पे आती है, क्योंकि उसने आगे प्रेस कॉन्फ्रेंस में आगे जस्ट अपनी फौज को, अपनी आवाम को भड़काया भी है और उनको सिंपैथी भी दिखाई। लेकिन जो बीसीसीआई ने लॉन्च की कंप्लेंट अगेंस्ट हारिस रऊफ और साहबजादा फरहान, उसका भी कुछ उसके बाद रिएक्शन है। देखिए, उनके रिएक्शन में आगे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस तो नहीं ना की, ये उन्होंने आगे जब से आगे बताया, अपने क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने भी किया। उसके बाद ये रिएक्ट, जब हीट ऑफ द मोमेंट आप ऐसे इवेंट करते हैं, साहबजादा फरहान ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ये मैंने फर्स्ट टाइम ऐसा किया है, और मैंने कोई गलत इस एंगल में नहीं किया। कभी इसको जिसका मर्जी ले ली, एक ऐपर है जैसे हसन रंगा है, वो अपने वो टेलीफोन कॉल करता, दो शैडो हुए ऊपर, इस तरह गाड़ी ने अपना एक स्टाइल बनाया हुआ है, मगर उसने कहा मैंने फर्स्ट टाइम किया है। मगर जो एक्शन जो होना चाहिए, सूर्या कुमार को हमने अभी का समाप्त हो रही है। ये समाप्त अभी क्यों हो रही है? आज अगर हम मैच जीत जाते हैं तो ये हो सकता था, ये पाबंदी भी लगा सकते थे। यानी बीसीसीआई ने जो कंप्लेंट की है, शायद उसका कुछ हो सके, लेकिन हम अगर कंप्लेंट आईसीसी को करते हैं तो उसका बहुत मुश्किल हो जाता है। बट अगेन पॉलिटिक्स को खेल में नहीं आना चाहिए। बहुत शुक्रिया आमिर नज़ीर साहब आपका भी, और अजहर खान साहब थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। अभी 687 पर जो है वो हम देख रहे हैं स्कोर है। एक्सपेक्टेड बहुत ज़्यादा चीज़ें थी लेकिन हुई नहीं, और लग ऐसा रहा है कि वाकई अब बात जो है वो दवा से निकल के दुआ पे आ गई है। इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।